السلام علیکم دوستو، کیسے ہیں آپ؟ امید کرتا ہوں سب خیریت سے ہوں گے۔ تو آج دوستو، آج یہ ایک ایل سی ڈی آئی ہے ہمارے پاس، تو اس کے اندر پینل کا فالٹ ہے۔ تو ابھی ہم اس کو آن کر کے آپ کو چیک کرواتے ہیں کہ اس کے اندر کیا مسئلہ ہے، تو آپ کو پھر اس کا حل بھی کر کے دکھاتے ہیں۔ تو ابھی میں اس کو پاور دے لیتا ہوں۔ ابھی یہ میں نے کھولی ہوئی ہے، اس کا پینل میں نے بیک کور میں نے کھول لی ہے، تو ابھی میں آپ کو چیک کرواتا ہوں کہ اس کے اندر مسئلہ کیا ہے۔ جی، تو پاور ہم نے اس کی دے لی ہے۔ ابھی ہم اس کو، یہ اس کی ایل ای ڈی لائٹ جو ہے یہ آن ہے، ابھی اس کو ہم اسٹینڈ بائی سے ریلیز کرتے ہیں۔ تو ابھی آپ فالٹ جو ہے فالٹ کے اوپر دھیان رکھیں کہ اس کے اندر کیا فالٹ ہے۔ ابھی پینل آن ہو گیا، یہ دیکھیں یہ مسئلہ ہے اس کے اندر۔ ساؤنڈ اس کا اوکے ہے، ڈسپلے اس کا جو سا ڈسپلے نہیں بن رہا، ڈسپلے کا مسئلہ ہے اس کے اندر۔ یہ دیکھیں، یہ لائننگ بھی آ رہی ہے، یہ دیکھیں، چل یہ دیکھیں، یہ چیک کریں، یہ سامنے نو سگنل جو اس کا آتا ہے، یہ اس کا شو ہو رہا ہے، پر مکمل جو ڈسپلے ہے وہ نہیں اس کا بن رہا۔ تو ابھی میں اس کو فالٹ ٹریس کر کے تو پھر آپ کو بتاتا ہوں کہ اس کے اندر کیا فالٹ ہے اور آپ نے کس طرح اس کو حل کرنا ہے۔ جی، تو دوستو ابھی میں نے اس کا جو سا فالٹ ٹریس کر لیا ہے، تو اس کے میں نے وولٹیج وغیرہ چیک کیے ہیں، تو پیچھے سے اس کے جو وولٹیج ریکوائرمنٹ ہوتی ہے وہ تو پورے تھے۔ وی جی ایچ کے وولٹ بھی پورے ہیں، وی جی ایل کے وولٹ بھی پورے ہیں، اور باقی جو وولٹیج ہیں وہ بھی اس کے پراپر بن رہے ہیں۔ تو پھر اس کے اندر مسئلہ کیا ہے؟ پھر اس کا میں نے پینل کھولا ہے، پینل کھول کے اس کے سائیڈ کف لگے ہوئے ہوتے ہیں، تو یہ دیکھیں، یہ سائیڈ کف ہیں، یہ دیکھیں، یہ سائیڈ کف لگے ہوئے ہیں دو اس کے۔ تو اس کو ادھر سے میں نے ٹریس کیا ہے، تو ادھر جو وولٹیج ہے نا، ایک وولٹیج ہمیں ادھر مسنگ ملے ہیں، تو وہ وولٹیج کون سے ہیں؟ وہ وی جی ایچ کے وولٹ ہیں۔ تو وہ ہم نے اس کی ٹرو شوٹنگ کی ہے، یہ وائر آپ کو نظر آ رہی ہوگی، یہ وائر جا کے ہم نے لگا دی ہے، ادھر سے وی جی ایچ کے اٹھائے ہیں اور ادھر وی جی ایچ کے وولٹیج ہم نے اس کو دے دیے ہیں کف کے اوپر۔ تو وہ ہمارا مسئلہ جو سا حل ہو گیا۔ تو ابھی میں آپ کو دوبارہ ایل سی ڈی جو سا ہے وہ، یہ ابھی میں نے وائر جو سی ہے یہ کوئی نہیں لگائی ہوئی، یہ دیکھیں، ابھی یہ وائر لگا کے تو پھر آپ کو چیک کرواتے ہیں کہ ہمارا مسئلہ حل ہوا ہے یا نہیں۔ جی، تو دوستو یہ دیکھیں، ابھی ایل سی ڈی ہماری بالکل اوکے ہو گئی ہے، یہ ابھی آپ دیکھ لیں سامنے چاہ رہی ہے۔ تو یہ تھی دوستو آج کی انفارمیشن، امید کرتا ہوں آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن کو کلک کر لیں۔ اوکے، اللہ حافظ، نیکسٹ ویڈیو ملتے ہیں۔